आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारा टॉपिक सिफारिश, अ, वसीला और शफात वगैरह का चल रहा है। और आज की अब जो आयत है वो उसमें कुछ ऐसा ज़िक्र हमें मिलेगा कि अल्लाह पाक की इजाज़त, और इस तरह की और आगे बहुत सारी आयत हैं जो हम देखते हैं, और वो किन कंडीशन के साथ है। सूरा नंबर 78, आयत नंबर 38। जिस दिन रूह और फरिश्ते सफ़े बांध कर खड़े होंगे तो कोई कलाम न कर सकेगा मगर जिसे रहमान इजाजत दे दे, और वो ठीक बात जुबान से निकाले। अब ये क़यामत के दिन की बात हो रही है कि जिस दिन रूह और फरिश्ते सफ़े बांधे। रूह मीन्स के इंसानों की, मतलब यही सोचा जा सकता है कि इंसानों की तब अरवाह ही होंगी, रूहें ही होंगी, तो उनकी बात है। और फरिश्ते, वो हमें पता ही है, ये सब सफ़े बांध कर खड़े होंगे, अल्लाह के सामने हाजिरी है सबकी। तो कोई कलाम ना कर सकेगा। ये देखे, किसी की मजाल, मतलब ये किसी कोई ऐसा नहीं है कि वो कलाम कर सके मगर जिसे रहमान इजाजत दे। हाँ, अल्लाह पाक जिसे इजाजत देंगे वो कलाम कर सकेगा, लेकिन किस कंडीशन। और कलाम क्या हो सकता है, मीन्स कोई बात, किसी की कोई सिफारिश या कोई भी, जो भी, ज़रूरी नहीं खाली सिफारिश ही, लेकिन कोई भी बात जो है। और जाहिर बात है कि जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, तो उनको अगर इजाज़त दी जाएगी बात करने की तो वो ज़ाहिरी बात है, और हम उम्मीद करते हैं और इसी की हम दुआ करते हैं, उनकी जो शफात का हम कहते हैं कि उनकी शफात नसीब हो। और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी ऐसी दुआएं भी सिखाई कि उनकी शफात हमें नसीब हो, ये वो। तो वो जो यकीनन हम उम्मीद करते हैं कि उस दिन जब अल्लाह पाक उन्हें इजाज़त देंगे तो वो ज़ाहिरी बात है अपनी उम्मत की ही बात करेंगे कि मेरी उम्मत के साथ कोई, मतलब नरमी वाला सलूक, या उनके साथ उनका हिसाब सो थोड़ा नरमी वाला किया जाए, या फलां किसी का या किसी के बारे में अगर करना हो या पूरी उम्मत के बारे में करना हो, तो यकीनन जब इजाज़त मिलेगी, और जिन जिन को मिलेगी, और हम यही उम्मीद करते हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी ऊंची शान है, तो उनको ज़रूर अल्लाह पाक शायद सबसे पहले ही इजाज़त दें, या उनको तो ज़रूर इजाज़त मिलेगी। तो वो हमारे लिए कोई ना कोई कोई शफात, कोई कुछ ना कुछ सिफारिश कह लें, शफात कर लें, या वसीला कह लें। जो नमाज के बाद भी, अजान के बाद भी हमें दुआ हम पढ़ते हैं, उसमें भी हम इसी की दुआ करते हैं। तो यकीनन वो कोई हमारे लिए सिफारिश करेंगी तो हमें उम्मीद भी करनी चाहिए और दुआ भी करनी चाहिए। लेकिन अगली शर्त देखें, और वो ठीक बात जुबान से निकाले। ये अब बड़ी गौर करने वाली बात है। अब कोई, जारी बात है, दूसरे जो पैगंबर हैं वो भी अपनी उम्मत के लिए कोई ना कोई, मतलब इस तरह की सिफारिश शफात करेंगे, और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी करेंगे यकीनन। लेकिन उसके साथ शर्त क्या है, और ये हम और भी देखेंगे इस तरह की बात, कि वो ठीक इस तरह की बात तो और नहीं है, लेकिन ये जो इजाजत मिलने वाली बात है, और वो सारी हम और भी आयत देखेंगे। लेकिन यहाँ पे इस आयत में बड़ी ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इस स्टार्ट मैंने इसी से किया है कि जहाँ इजाजत मिलने की थोड़ी सी हमें खबर मिल रही है कुरान पाक से। तो उनमें पहली बात तो ये है कि वो ठीक बात जुबान से निकाले। इसका क्या मतलब हो सकता है? इसका मतलब यही है कि वो, मतलब कोई, जैसे गुनाह कबीरा पे, अब शिरक पे तो कोई सिफारिश नहीं कर सकता ना, या मतलब अल्लाह उसको ठीक बात कहता ही नहीं है, या उस पे तो अल्लाह पाक नहीं सुनेंगे, तो वो एक ठीक बात नहीं है, हो सकता है ऐसा। या मतलब ठीक बात क्या हो सकती है कि किसी ने कबीरा गुनाहों से, बड़े बड़े गुनाहों से तो वो बचता रहा और कोशिश की, और अगर हो भी गए तो उससे माफ़ी तौबा कर ली, और पूरे सच्चे दिल से कर ली। तो लेकिन जो छोटे गुनाह हैं उनमें से कोई कुताही हो गई, कोई थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चीज़ें हो गई, कोशिश की लेकिन नहीं हो सकी किसी मजबूरी की वजह से, ये वो, तो वो उनके लिए यकीनन हजूर पाक भी हमारे लिए तो अल्लाह पाक से कहेंगे और शफात करेंगे, और हमें भी
امید ہے کہ اللہ پاک ان کی سنیں گے اور معاف کریں گے اور خود بھی رحم فرمائیں گے. خود بھی اللہ پاک خود رحم کرنے والا ہے، ظاہری بات ہے. تو یہ بات ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ ساری عمر گناہ کرتے رہے. جو بات سمجھانے کی ہے، اور یہ ٹاپک، یہ جو شفاعت کا اور سفارش کا، یہ صرف کرنے کی مجھے ضرورت ہی یہی پڑی، اور میں یہی مین وجہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ آپ کالا سفید کرتے رہے ہیں اور قبضے کرتے رہے ہیں، غریبوں بیواؤں کو اور یتیموں کے ساتھ برے سلوک کرتے رہے ہیں، ان کے پلاٹوں پہ قبضے کرتے رہے ہیں اور کم تولتے رہے ہیں، دھوکہ بازی کرتے رہے ہیں، ملاوٹیں اور رشوتیں کرتے رہے ہیں. یہ سارے کام کرتے رہے ہیں، ان سے آپ نے دنیا کی دولت اکٹھی کی ہے، اور پھر جا کے جی وہ عید میلادم نبی منا دی اور دیگیں چڑھا دی کچھ، اور اس طرح کی کچھ اور محفلیں شیفلیں کرا دیں اور حج وغیرہ اور عمرے کر آئے اور کہا جی ہمیں حضور پاک کی شفاعت نصیب ہوگی اور ہم بخشے جائیں گے اور حضور پاک ہمیں بخشوا دیں گے. دیکھیں ہم تو درود پاک پڑھ رہے ہیں اور محفلیں کرا رہے ہیں اور عید میلاد النبی منا رہے ہیں، تو ہم تو بخشے گئے. میرا قرآن پاک کو آپ اگر غور سے پڑھیں، اور میرا جتنا مطالعہ ہے اور جو میری اپنی وہ ہو، میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ قرآن پاک کو پڑھنے اور سمجھنے کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ ایسا نہیں ہو سکتا. اگر ایسا ہو جائے تو پھر تو دین اور یہ سختی اور جنت دوزخ کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن لوگ ہمارے معاشرے میں تو اسی کی امید رکھتے ہیں نا، وہ فلانے صاحب اور وہ فلانے صاحب، وہ میاں صاحب اور وہ چودھری صاحب اور وہ فلانے صاحب، جی وہ جا کے کرواتے ہیں محفلیں اور یہ وہ ہے، اور وہ کام کیا کرتے ہیں وہ سب کو پتا ہوتا ہے، وہ کس کس طرح کے کام کرتے ہیں، اور وہ محفلیں کرا دیں اور بس کہا جی بس جی ہم تو امتی نبی کے امتی اور بخشے ہم تو یہ وہ. تو یہ صرف ٹاپک کرنے کا مقصد یہ تھا کہ بات ٹھیک بات زبان سے نکالے کہ یہ ہمیں دیکھنا چاہیے. چھوٹے موٹے گناہوں پہ سفارشیں بھی ہوں گی اور سارا، کیونکہ قرآن کے دوسرے احکام بھی دیکھیں نا، جہاں اللہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ نہیں معاف کروں گا، یہ بہت بڑے گناہ ہیں، ان پہ اللہ کی لعنت ہو، یہ فلانا ہو، ایسے ہو، تو اس کو تو پھر کیسے معاف ہو جائے گا؟ پھر تو پورا قانون ہی چینج ہو گیا، پھر تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے جو اس سب سے بچتے رہے ہیں. اور جو نہیں بھی بچتے رہے تو وہ سفارشیں اور شفاعتیں کرا کے سارا کچھ ٹھیک کروا لیں گے. اور وہ مسالے پھر کیا دیتے ہیں کہ وہ جی ہم اگر تو اللہ پاک پورا پورا حساب کرے اور عدل سے کام لے تو ہم تو کبھی بھی نہیں بخشے جا سکتے، ہم تو بس سفارش سے ہی بخشے جا سکتے ہیں. چاہے ہم گناہگار ہیں اور جو چاہے بہت نیک بھی ہیں، وہ بھی اپنا جا کے حساب کروا کے دیکھیں، چھوٹی چھوٹی چیز کا حساب دیں گے، چھوٹی چھوٹی تھوڑی سی چیز ضائع کرنے کا اس کا بھی حساب دیں گے، تو اللہ تو اس پہ بھی پکڑ سکتا ہے. ایسی ایسی مثالیں دے کے وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی چھوٹے گناہ کرو یا بڑے کرو کوئی مسئلہ نہیں ہے، شفاعت سے ہی بخشے جاتے ہیں، ہم تو ویسے نہیں بخشے جا سکتے. ایسی ایسی یہ صوفیزم، خاص کر کے ہمارے پاس صوفیزم کا انفلوئنس ہے، یہ پیری فقیری کا ہے کہ بھائی ہماری شفاعت پکڑو، ہماری لائن پکڑو، ہمارے مرید بنو گے تو شفاعت ہوگی، ورنہ حساب دیتے تم کیسے؟ اگر حساب دینے کی طرف جاؤ گے تو وہ تو تم کبھی بھی نہیں ہو. وہ بلکہ مشہور شعر بھی ہے میرے خیال سے محمد بخش صاحب کا ہی ہے کہ عدل کرے تے عدل کرے تے پھڑے جان اونچیاں شانہ والے، کچھ اس طرح کا وہ شعر بھی ہے اس طرح. تو وہ یہ پورے صوفیزم کی ٹریڈیشن میں ہے. کرم کرے تے بخشے جامن میں جے وی منہ کالے، میرے وہ ذہن میں آ گیا، کرم کریں تے بخشے جامن میں جے وی منہ کالے، عدل کرے تے تھر تھر کمن اونچیاں شانہ والے، کچھ اس طرح کا. تو وہ اس طرح کی سوچ بنائی جاتی ہے تاکہ یہ ہماری لائن کو پکڑیں، ہماری پیری مریدی ہمارے وہ اس میں آئیں، ہمارے مرید بنیں اور ہمیں نوازیں، تو بس ٹھیک ہے ہم بخشوا دیں گے انہیں. تو یہ ساری سوچ ہے قرآن کی سوچ. قرآن میں اللہ پاک کی باتیں ہیں، ان پہ آپ خود غور کریں. یہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر بھی کر دی. جزاک اللہ خیر.